अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद यासिर यासीन आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आपको बिल्कुल आसान अंदाज में समझाऊँगा और बिल्कुल सही मुकम्मल मालूमात आपको दूँगा कि नफ़िल तवाफ़ आपने किस तरह से करना है और नफ़िल तवाफ़ कितने चक्करों पर मुश्तमिल होता है और ऐसी कौन सी चीज़ें हैं कि जो आप उम्रा के तवाफ़ में नहीं करेंगे लेकिन नफ़िल तवाफ़ में आप वो चीज़ें कर सकते हैं। और ऐसी कौन सी चीज़ें हैं कि जो उम्रा के तवाफ़ में करनी होती हैं लेकिन नफ़िल तवाफ़ में आपने वो चीज़ें नहीं करनी होती। और ऐसी कौन सी गलतियां हैं कि जो आपसे अगर सरज़द हो जाएं तो आपका नफ़िल तवाफ़ नहीं होगा। और ऐसी कौन सी गलतियां हैं कि जिनकी वजह से आप पर नफ़िल तवाफ़ में भी सदका फ़ितर के बराबर सदका वाजिब होगा। तो इन तमाम मालूमात को सही तौर पर हासिल करने के लिए आपने वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना, वरना आपसे इनमें से कोई भी अहम चीज़ मिस हो सकती है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल वाली बटन पर क्लिक कर दें ताकि हज और उम्रा से रिलेटेड हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुँचती रहे। तो देखें नाज़रीन, नफिल तवाफ़ भी उम्रा के तवाफ़ की तरह ही हजर अस्वद के इस्तिलाम से आपने शुरू करना है। यानी कि हजर अस्वद वाले कोने के आप सामने आएँ और हजर अस्वद का इस्तिलाम करें दोनों हाथों से या एक हाथ से कि बिस्मिल्लाहि वल्लाहु अकबर, और आपने तवाफ़ अपना शुरू कर देना है। लेकिन इस तवाफ़ में क्या करना है कि आपने इज़्तिबा नहीं करना। अगर आपने इहराम की चादरें लपेटी हुई हैं तो आपने इस तवाफ़ के लिए इज़्तिबा आपने नहीं करना, यानी कि दाएं कंधे को आपने इहराम की चादर से बाहर नहीं निकालना, जैसे आपने उम्रा के तवाफ़ में दाएं कंधे को बाहर निकाला था। दूसरी चीज़ क्या है कि आपने इसमें रमल भी नहीं करना, यानी कि जो पहलवानों वाली चाल आपने उम्रा के तवाफ़ में चली थी पहले 3 चक्करों में, वो भी आपने नफिल तवाफ़ में नहीं करना, यानी कि रमल आप नहीं करेंगे। और 7 चक्करों में आपने आराम आराम से चलना है। और देखें, दुआओं की जहाँ तक बात है तो 7 चक्करों में आपने खूब दुआएं मांगनी है। जो दुआएं आपको आती हैं, अरबी के अंदर आती हैं तो अरबी के अंदर मांगें, आपकी अपनी ज़बान में जो आपको दुआएं आती हैं वो आप मांगें, या जो दुआएं आपने सोची हुई हैं कि हम बैतुल्लाह में जाएंगे, मस्जिद हराम में जाएंगे, बैतुल्लाह के सामने ये दुआएं मांगेंगे, तो वो तमाम दुआएं आप मांगें और अपने दिल से मांगें। कोशिश करें कि देख कर या किसी मोबाइल ऐप से आप ना पढ़ें बल्कि ज़बानी आप पढ़ें, क्योंकि जो लज्जत ज़बानी मांगने में है वो देख कर मांगने में नहीं है, और जो दुआएं ज़बानी कबूल होती हैं वो उतनी जल्दी देख कर मांगते हुए कबूल नहीं होती, क्योंकि उनमें कुर्ब इलाही कम होता है देख कर मांगने में। और ज़बानी मांगने में क्योंकि आपके दिल से आवाज़ निकल रही होती है तो उसमें कुर्ब इलाही ज़्यादा पैदा होता है, तो इसलिए उनके चांसेस ज़्यादा हैं कि वो ज़्यादा कबूल होंगी। इसके अलावा जब आप तवाफ़ करते हुए रुकन यमानी के सामने पहुंचेंगे तो रुकन यमानी पे आपने कौन सा अमल करना है, तो उस वक्त आप देखें कि अगर वहाँ पर रश ना हो तो फिर आपने उसको छूना है और वहाँ से फिर आगे गुजर जाना है। लेकिन बहुत से लोग रुकन यमानी को चूम रहे होते हैं, तो आपने रुकन यमानी को चूमना नहीं है। और अगर वहाँ पर रश होता है तो फिर आप वहाँ से ऐसे ही गुजर जाएं, फिर आपने उसकी तरफ इशारा भी नहीं करना। और रुकन यमानी से हजर अस्वद तक हर तवाफ़ के हर चक्कर में आपने ये दुआ पढ़नी है, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतौ व फिल आखिरति हसनतौ व किना अज़ाबन नार। ये दुआ पढ़ना रुकन यमानी से हजर अस्वद तक ये सुन्नत है। और जब आप हजर अस्वद के सामने पहुंच जाएं तो फिर दोबारा आपने हजर अस्वद का इस्तिलाम करना है। तो अब आपका एक चक्कर मुकम्मल हो गया। तो बहुत से लोग क्या करते हैं कि वो नफिल तवाफ़ करने के लिए जाते हैं और एक चक्कर मुकम्मल करने के बाद कहते हैं कि हमारा नफिल तवाफ़ हो गया। या बहुत से लोग 2 चक्कर लगाते हैं, 3 लगाते हैं, या वो समझते हैं कि जितने चक्कर आसानी से लगा लें वो काफ़ी है, नफिल तवाफ़ हो जाता है। तो देखें, नफिल तवाफ़ करना आपके ऊपर कोई लाजमी नहीं है, लेकिन जब आप नफिल तवाफ़ शुरू कर दें तो उसको मुकम्मल करना आपके ऊपर फिर वाजिब हो जाता है। और एक नफिल तवाफ़ में 7 चक्कर होते हैं, चाहे वो कोई भी तवाफ़ हो, उम्रे का हो, नफिल तवाफ़ हो, हज का तवाफ़ हो, हर तवाफ़ 7 चक्करों पर मुश्तमिल होता है। यानी कि एक दफ़ा जब आप नफिल तवाफ़ करना शुरू कर देंगे तो 7 चक्कर फिर लगाना आपके ऊपर वाजिब हो जाएंगे, यानी कि उस तवाफ़ को मुकम्मल करना वाजिब होगा आपके ऊपर। और जिस तरह से आपने ये पहला चक्कर मुकम्मल किया है, इसी तरह से आपने 7 चक्कर मुकम्मल करने हैं। और अब नाज़रीन बात करते हैं उन चीज़ों पर कि जो आपने उम्रा के तवाफ़ में नहीं करनी थी लेकिन नफिल तवाफ़ में आप वो चीज़ें कर सकते हैं। तो उनमें क्या है कि हजर अस्वद का बोसा लेना, यानी कि हजर अस्वद को टच करना। तो देखें, उम्रा के तवाफ़ में आजकल के दौर में आप तवाफ़ के दौरान हजर अस्वद को ना छू सकते हैं और ना ही उसका बोसा ले सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर खुशबू लगी होती है और आप होते हैं हालत हराम में, और उस वजह से आप हजर अस्वद पर नहीं जा सकते।
لیکن نفل طواف میں چونکہ اب آپ حالت احرام میں نہیں ہیں تو اب آپ حجر اسود پر جا سکتے ہیں، اس کا بوسہ لے سکتے ہیں۔ لیکن بوسہ لیتے وقت اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ وہاں پر دھکم پیل بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اگر رش نہ ہو تو اس وقت تو آپ جا کر بوسہ لے لیں، لیکن اگر رش بہت زیادہ ہوتا ہے، لوگوں کو دھکے لگنے کا خطرہ ہو، تو پھر آپ بوسہ نہ لیں، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ بوسہ لینا سنت ہے، لیکن لوگوں کو دھکے دینا یہ حرام ہے۔ تو سنت کے چکر میں آپ نے حرام کام نہیں کرنا کہ الٹا آپ کو کہیں گناہ نہ مل جائے۔ اس کے علاوہ ملتزم پر جانا، تو دیکھیں طواف کے دوران آپ ملتزم پر جا سکتے ہیں، وہاں پر دعائیں قبول ہوتی ہیں، لیکن عمرہ کے طواف میں آپ ملتزم پر نہیں جائیں گے کیونکہ وہاں پر بھی خوشبو لگی ہوتی ہے، لیکن نفل طواف میں آپ جا سکتے ہیں۔ اور تیسری چیز کیا ہے کہ رکن یمانی، کہ عمرہ کے طواف میں اس کو بھی آپ نے نہیں چھونا کیونکہ اس میں خوشبو لگی ہوتی ہے، لیکن نفل طواف میں جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا آپ اس کو چھو سکتے ہیں اگر وہاں پر رش نہ ہو تو۔ اس کے علاوہ نفل طواف میں بھی بیت اللہ کے کسی اور حصے کو چھونا یا اس جگہ پہ کھڑے ہونا، وہ چیزیں سنت سے ثابت نہیں ہیں، اور طواف میں ایسا نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اور نہ صحابہ نے کیا، تو اس لیے باقی کسی بھی جگہ سے آپ نے دوران طواف بیت اللہ کو نہیں چھونا۔ اور اس کے علاوہ آپ نے دوران طواف نہ بلڈنگز کی طرف دیکھنا ہے نہ بیت اللہ کی طرف، یعنی کہ ادھر ادھر آپ نے نہیں دیکھنا بلکہ اپنی نظریں سیدھی رکھنی ہیں، کیونکہ فرمایا کہ طواف بھی ایک طرح کی نماز ہی ہے، لیکن اس میں ضرورت کے تحت بولنے کی اور ضرورت کے تحت ادھر ادھر دیکھنے کی اجازت ہے۔ تو اس لیے نہ دنیاوی باتیں آپ نے کرنی ہیں کسی کے ساتھ، بلکہ اپنی دعاؤں میں مشغول رہیں اور دعائیں مانگتے رہیں۔ اور اگر آپ نے کسی کو کوئی چیز بتانی ہے یا کسی سے کوئی چیز پوچھنی ہے تو اس کی آپ کو اجازت ہے، وہ آپ پوچھ سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں، یا ضرورت کے تحت آپ ادھر ادھر دیکھنا چاہیں تو وہ دیکھ سکتے ہیں، یا ویسے آپ کی نظر اگر ادھر ادھر چلی جاتی ہے تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، جیسے ہی آپ کو پھر یاد آئے تو آپ اپنی نظریں سیدھی کر لیں، کیونکہ یہ چیزیں طواف کے آداب کے خلاف ہیں، ان میں کوئی گناہ یا کوئی دم یا صدقہ آپ پہ واجب نہیں ہوگا۔ اور دیکھیں، اور اس کے علاوہ دوران طواف آپ نے نہ سینہ بیت اللہ کی طرف کر کے چلنا ہے اور نہ پیٹھ بیت اللہ کی طرف کر کے چلنی ہے، کیونکہ جتنا ایریا آپ اس طرح سے چلیں گے کہ آپ کی پیٹھ بیت اللہ کی طرف ہو گئی یا آپ کا سینہ بیت اللہ کی طرف ہو گیا تو پھر آپ کا طواف مکمل نہیں ہوگا، کیونکہ جتنا ایریا آپ چلیں گے وہ طواف میں شمار نہیں ہوگا، اور اگر ایک چکر بھی طواف کا رہ گیا تو آپ کا طواف مکمل نہیں ہوگا۔ تو اس کے لیے پھر آپ کو کیا کرنا ہوگا کہ آپ واپس آئیں اور اس جگہ کو دوبارہ سے آپ کور کریں، یعنی کہ اس جگہ میں دوبارہ آپ چلیں۔ لیکن اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے ہیں رش کی وجہ سے، تو جب آپ 7 چکر اپنے مکمل کر لیں تو پھر ایک 8واں چکر آپ اضافی لگائیں، تاکہ جو جگہ آپ کی رہ گئی تھی تو اس جگہ پہ آپ نے دوبارہ آ کے چلنا ہے۔ اور اگر آپ نے یہ عمل بھی نہ کیا اور آپ نے کوئی فاصلہ طواف کا اس طرح سے طے کیا تھا کہ جس میں سینہ یا پیٹھ آپ کی بیت اللہ کی طرف ہو گئی تھی، تو پھر آپ کا طواف مکمل نہیں ہوگا، اور اس کے لیے پھر آپ کو صدقہ فطر کے برابر صدقہ ادا کرنا ہوگا۔ اور اگر طواف کے دوران آپ کا وضو ٹوٹ جاتا ہے تو بہت سے لوگوں کے خیال میں یہ ہوتا ہے کہ نفل طواف ہم بغیر وضو کے کر سکتے ہیں، تو دیکھیں کوئی بھی طواف آپ کر رہے ہیں تو اس کے لیے وضو شرط ہے، تو جس چکر میں بھی آپ کا وضو ٹوٹتا ہے تو اسی ٹائم آپ فوراً باہر نکل جائیں، وضو کر کے دوبارہ آئیں، تو آپ کے پاس 2 آپشن ہیں کہ آپ کا وضو جس جگہ سے ٹوٹا تھا، یعنی کہ جس جگہ پہ ٹوٹا تھا جس چکر میں، اس چکر کو وہیں سے بھی آپ شروع کر سکتے ہیں، اور بہتر عمل یہ ہوگا کہ اگر پہلے 4 چکروں میں آپ کا، یعنی کہ پہلے دوسرے تیسرے چکر میں چوتھے چکر میں آپ کا وضو ٹوٹتا ہے تو پھر آپ پہلے چکر سے دوبارہ شروع کر لیں، بہتر عمل اور افضل عمل یہ ہے۔ لیکن اگر آپ اسی جگہ سے بھی شروع کرتے ہیں تب بھی آپ کا طواف مکمل ہو جائے گا اور صحیح ہوگا۔ اور 5ویں 6ٹھے 7ویں چکر میں اگر آپ کا وضو ٹوٹتا ہے تو پھر آپ اسی چکر کو اسی جگہ سے شروع کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہوگا۔ اور جب آپ کے 7 چکر مکمل ہو جائیں تو اس کے بعد آپ نے 2 رکعت نماز طواف والی وہ ادا کرنی ہے، یعنی کہ 2 رکعت نماز واجب الطواف، وہ کوشش کریں کہ مقام ابراہیم کا سامنے ادا کر لیں، کیونکہ وہاں پہ ادا کرنا سنت ہے، لیکن اگر وہاں پر جگہ نہیں ملتی ہے آپ کو تو کسی بھی جگہ پر آپ وہ ادا کر سکتے ہیں۔ اچھا، ایک اور لوگوں کا سوال ہوتا ہے کہ وہ اگر ایک ہی ٹائم میں 2 3 یا 4 طواف کرنا چاہیں اور ان کی نماز وہ پھر کس طرح سے ادا کریں گے، یعنی کہ ہر طواف مکمل کرنے کے بعد ان کی نماز ادا کریں، یا وہ چاروں طواف یا جتنے بھی انہوں نے طواف کرنے ہیں وہ طواف پہلے ایک ساتھ ادا کر لیں اور اس کے بعد اکٹھی ان کی نماز ادا کر دیں۔ تو دیکھیں آپ کے پاس دونوں آپشن ہیں کہ ایک طواف مکمل کیا اس کی نماز ادا کر لی، پھر دوسرا طواف مکمل کیا اس کی نماز ادا کر لی، اس طرح سے بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ ادا کرنا چاہتے ہیں، فرض کریں میں نے 3 طواف کرنے ہیں، تو 3 طواف جب آپ کے مکمل ہو جائیں تو ان کی نماز آپ بعد میں بھی ادا کر سکتے ہیں، یعنی کہ پھر آپ پہلے ادا کریں 2 رکعت نماز واجب الطواف پہلے طواف کی، پھر آپ اس کے بعد ادا کریں 2 رکعت نماز واجب الطواف دوسرے طواف کی، اور پھر آپ ادا کریں 2 رکعت نماز واجب الطواف تیسرے طواف کی۔ تو اس طرح سے وہ پھر آپ
ایک ہی ٹائم میں آپ تینوں طواف کی اکٹھے بھی ادا کر سکتے ہیں، یعنی کہ جتنے بھی آپ طواف کریں، ایک دو کرنا چاہیں، چار کرنا چاہیں، 5 کرنا چاہیں، جتنے طواف آپ نے کیے ہوں ان کی نماز سب کی ایک ساتھ بھی جمع کر کے بھی آپ ادا کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین یہ تو تھا نفل طواف کا طریقہ۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر آپ کا کوئی کوسچن ہے تو آپ وہ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، اور ناظرین اس ویڈیو کو اپنے دوسرے ساتھیوں تک بھی لازمی پہنچائیں تاکہ وہ بھی اس چیز سے فائدہ اٹھا سکیں اور بہتر انداز میں اپنا نفل طواف ادا کر سکیں۔ اور ناظرین مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل والی بٹن پر کلک کر دیں تاکہ حج اور عمرہ سے ریلیٹڈ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ شکریہ۔